محترم ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمارے رب کا ایک نام ہے المتکبر، جس کا ترجمہ ہے بڑائی اور بزرگی والا۔ جو شخص کثرت سے اس اسم مبارک کا ورد رکھے گا، اللہ تعالی اسے عزت بڑائی عطا فرمائیں گے، اور اگر ہر کام کی ابتدا میں یعنی شروع میں یہ اسم مبارک بکثرت پڑھے گا تو انشاءاللہ تعالی اس میں کامیاب ہوگا۔ شب زفاف میں بیوی کے پاس جا کر قبل مباشرت 10 بار ذکر کرے تو اولاد نرینہ نیک بخت پیدا ہوگی۔